بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے دوستوں، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے اور آپ سب لوگوں کی ارننگ بھی بہت اچھی ہو رہی ہوگی۔ پیارے دوستوں، میں آپ کے اپنے چینل ارننگ تھنگز کے ساتھ حاضر ہوں۔ پیارے دوستوں، اس چینل میں میں آپ کے لیے فری ارننگ اور مائننگ سائٹس لے کے آتا ہوں، تو جو دوست نئے ہیں وہ پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کا آئیکن پہ دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آپ کو بآسانی مل سکے اور آپ کی ارننگ میں اور زیادہ اضافہ ہو سکے۔ تو فرینڈز، چلتے ہیں آج کی سائٹ کی طرف۔ فرینڈز، جو آج میں آپ کے لیے سائٹ لے کے آیا ہوں، یہ ایک کلاؤڈ مائننگ سائٹ ہے۔ یہاں پہ آپ کو سائن اپ بونس جو ہے وہ 100 گیگا ایشز فری کی مائننگ پاور کے لیے ملے گا۔ تو فرینڈز، جیسے ہی آپ نیچے دیے گئے لنک پہ کلک کرتے ہیں تو آپ کے سامنے کچھ اس طرح کا ڈیش بورڈ اوپن ہو جائے گا۔ جی، تو فرینڈز یہ دیکھیں، یہ ایک سٹارٹ بٹکوین ارننگ فرام کلاؤڈ مائننگ سائٹ ہے۔ یہاں پہ آپ نے سٹارٹ مائننگ کے لیے آپ کو یہ دیکھیں فرینڈز، 100 گیگا ایشز فری سیورز جو ہیں وہ ملیں گے۔ اس کے علاوہ فرینڈز، آپ کو یہ سائٹ جو ہے یہ دیکھیں، اگر آپ یہاں پہ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو منیمم $15 ہے، اور اگر آپ کا کوئی بھی فرینڈ یہاں پہ انویسٹ کرتا ہے ریفرل، تو آپ کو 15% اس کا کمیشن ملے گا، اور اگر آپ یہاں سے وڈرا کرتے ہیں تو آپ کو 0.0015 جب آپ کی استوشیز ہو جائیں گے تو آپ یہاں سے وڈرا کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ پر ریفرل جو ہے آپ کو 10% یہاں سے ملے گا۔ تو فرینڈز، جسٹ آپ نے یہاں پہ سائن اپ ناؤ پہ کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ سائن اپ ناؤ پہ کلک کرتے ہیں تو آپ کے سامنے ایک فارم اوپن ہوگا جو کہ آپ نے فل کرنا ہے۔ تو فرینڈز، جیسے ہی آپ سائن اپ ناؤ پہ کلک کرتے ہیں تو ایک فارم کچھ اس طرح سے اوپن ہوگا۔ جی، تو فرینڈز یہ فارم ہے۔ یہاں پہ آپ نے سب سے پہلے اپنا یوزر نیم ڈالنا ہے، اس کے بعد اپنا فون نمبر ڈالنا ہے، اس کے بعد یہاں پہ آپ نے اپنا ای میل ایڈریس ڈالنا ہے، اور یہاں پہ پاسورڈ ڈالنے کے بعد رجسٹر پہ کلک کر دینا ہے۔ جیسے آپ رجسٹر پہ کلک کریں گے تو آپ سائٹ کے مین ڈیش بورڈ کے اوپر چلے جائیں گے۔ تو فرینڈز، اس کی کوئی بھی میل وغیرہ آپ کے میل باکس وغیرہ میں نہیں آئے گی۔ جسٹ یہ سائٹ، جیسے آپ رجسٹر کریں گے تو آپ کو سائٹ کے مین ڈیش بورڈ کے اوپر لے جائے گی۔ تو فرینڈز، میں پہلے سے یہاں پہ رجسٹر ہوں، جسٹ میں سائن ان کے بٹن پہ کلک کرتا ہوں اور یہاں پہ میں سائن ان کرتا ہوں۔ جیسے ہی آپ سائن ان پہ کلک کرتے ہیں تو آپ کے سامنے نیکسٹ پیج جو ہے وہ کچھ اس طرح سے اوپن ہوگا۔ جی، تو فرینڈز یہ دیکھیں، یہاں پہ آپ نے جسٹ اپنا ای میل یا فون نمبر ڈالنا ہے، اور پاسورڈ ڈالنے کے بعد سائن ان پہ کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ یہاں پہ کلک کرتے ہیں آپ سائٹ کے مین ڈیش بورڈ کے اوپر چلے جائیں گے، جہاں پہ آپ کی فری کی ارننگ جو ہے وہ سٹارٹ ہو جائے گی۔ تو فرینڈز، میں یہاں پہ سائن ان کرتا ہوں۔ جی، تو فرینڈز یہ دیکھیں، جیسے ہی آپ یہاں پہ سائن ان ہوتے ہیں تو آپ کے سامنے کچھ اس طرح کا ڈیش بورڈ اوپن ہوگا۔ تو یہاں پہ فرینڈز آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ میری فری کی ارننگ جو ہے وہ ہو رہی ہے۔ تو فرینڈز، آپ نے جسٹ یہاں پہ سب سے پہلے آپ کا یہ پلان جو ہے یہ ڈس ایکٹیو ہوگا، ایکٹیو نہیں ہوگا، آپ کے یہاں پہ کوئی جو مائننگ ہے وہ نہیں ہو رہی ہوگی۔ آپ نے جسٹ یہاں پہ سب سے پہلے یہاں پہ آنا ہے، بائی پروفٹ کیلکولیٹ پہ کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ یہاں پہ کلک کرتے ہیں تو آپ کے سامنے یہ کچھ اس طرح سے آپ کو شو کرائے گا۔ تو فرینڈز، آپ نے یہاں پہ ایکٹیو پلین پہ کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ ایکٹیو پلین پہ کلک کریں گے، یہاں پہ آپ نے کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی کلک کرتے ہیں تو آپ کی فری کی مائننگ جو ہے وہ یہاں پہ شروع ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے فرینڈز، جو یہاں پہ یہ دیکھیں، ابھی میری 10 سوشیز ہو چکی ہے۔ اسی طرح یہ پلان جو ہے یہ ایکٹیو ہو جائے گا 100 گیگا ایشز کا، اور یہ آپ کو اتنی جو ہے رہے گا اتنی دیر۔ اور یہاں پہ دیکھیں فرینڈز، یہ آپ کا نیکسٹ مائننگ پے آؤٹ یہاں پہ شروع ہو چکی ہے، آپ کی ارننگ ٹائمنگ سٹارٹ ہو چکی ہے۔ اس کے علاوہ فرینڈز، اگر آپ یہاں پہ ان کا کوئی بھی پلان بائی کرنا چاہتے ہیں تو یہ ان کے پلانز ہیں، آپ یہاں سے بائی کر سکتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ فرینڈز، میں آپ کو ہرگز مشورہ نہیں دیتا، کیونکہ یہ آپ کی مرضی ہے۔ یہ سب سے چھوٹا پلان ہے، ان کا پرائز 25 جو آپ کرنا چاہتے ہیں تو کر سکتے ہیں، ورنہ میں آپ کو اس کا کوئی مشورہ نہیں دیتا، آپ فری میں ارننگ کریں۔ اس کے علاوہ فرینڈز، آپ یہاں پہ اپنی ارننگ جو ہے وہ بڑھا سکتے ہیں اپنے ریفرل لنک سے۔ جی فرینڈز، یہاں پہ آپ نے ریفرلز پہ کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی فرینڈز آپ ریفرل لنک پہ کلک کرتے ہیں تو آپ کے سامنے آپ کا ریفرل لنک جو ہے وہ کچھ اس طرح سے آ جائے گا۔ یہ دیکھیں فرینڈز، جس طرح یہ میرا ریفرل لنک ہے، اسی طرح آپ کا ایک ریفرل لنک جو ہے وہ آ جائے گا۔ آپ اس کو اپنے فرینڈز میں شیئر کر کے اپنی ارننگ میں اور زیادہ اضافہ کر سکتے ہیں۔ تو فرینڈز، یہ سائٹ تھی۔ جو دوست جوائن ہونا چاہیں، اس سائٹ کا لنک جو ہے میں نے نیچے دے دیا ہے، وہ جوائن ہو سکتے ہیں۔
फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर दिया करें, और मेरी वीडियो में कहीं भी कोई भी कमी बेशी हो तो प्लीज़ मुझे ज़रूर कमेंट्स में बताएं, मैं अपनी वीडियोस में और ज़्यादा बेहतरी कर सकूं। फ्रेंड्स, जो दोस्त नए हैं उनसे प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल के आइकॉन पर दबा दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन जो है वो आपको बआसानी मिल सके और आपकी अर्निंग में और ज़्यादा बेहतरी हो सके। तो फ्रेंड्स, शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।